الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين حضرات ذی وقار سامعین محترم علماء کرام مشائخ اعظام بالخصوص شیر اہل سنت سرمایہ اہل سنت سرمایہ ملک و ملت حضرت قبلہ پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشادی موسوی زید مجد الکریم آپ حضرات بڑی محبت سے اور بڑی عقیدت سے بڑے جذبے سے بڑے ولولے سے یہاں حاضر ہیں میں بھی حاضر ہوں یہ کانفرنس جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور ناموس کے مسئلے میں انعقاد پذیر ہے اور ایوان اقبال میں ہے اور علامہ یہ فرماتے ہیں کہ حفظ قرآن عظیم آئین توست اور حرف حق را فاش گفتن دین توست ایوان اقبال اقبال کے نام سے ہے اقبال کہتا ہے کہ قرآن مجید کے آئین کی حفاظت کرنا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے اور حق کو کھول کر بیان کرنا یہ دین کا اور اسلام کا تقاضا ہے اب جن لوگوں نے فلم بنائی اور وہ ابھی زندہ ہیں اور امریکہ میں مسلمان ڈالر کمانے کے اوپر لگے ہوئے ہیں اور وہ یہ منتظر ہیں اس بات کے کہ کوئی کتا اٹھے امریکی اور اس کو مار دے جس طرح بھائی منگولوں کے کتے نے مارا تھا وہاں بھی امریکی کتا اٹھے اور ان کو مار دے اور ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردہ بیٹھے ابھی اسی طرح برطانیہ کے مسلمان شیطان رشدی وہاں زندہ ہے اور وہ بھی منتظر بیٹھے ہیں کہ کوئی کتا اٹھے اور اس کو لڑ جائے توجہ میں بس دو تین باتیں حضرت کا حکم ہے
اقبال کہتا ہے کہ دلبری بے قاہری جادوگری است. اقبال کہندا بھی گل ہوے تے اودے اندر جاہو جلال نہ ہوے. اقبال کہندا اے تے جادوگری اے, بندے پسانے دا طریقہ ہے. اور دلبری با قاہری پیغمبری است. اقبال کہندا گل ہوے تے جنے والی ہوے, اے ساڈے وڈے لوگاں دا طریقہ ہے. اس تو بغیر گل کوئی نہیں. گل اسی لفافے امریکہ دی گل نہیں کرنی جی. بھائی کیوں جی, امریکہ جی بھونڈا ڈا جانا جی. ایک دن یوم عشق رسول منایا انہاں غلاماں نے. ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ میں اقبال کی بات کر رہا ہوں, اگر کوئی ناراض ہو تو اقبال سے ہو, بلکہ اقبال دے حوان نو وٹا مارے. بھائی بنیا کیوں ہے جی؟ تھے حق گل اقبال دی بھی نہیں کرنی تو پھر اور تھے کی کرنا ہے جی؟ بھنگڑا پڑا ہے تھے. ہاں جی, ہاں جی. خیر یار, اقبال بیچارہ کی ہے کہنا ہے, ہوا ہو ایسی کہ ہندوستان سے اقبال اڑا کے. آج تسی لائی, ایسی تھوڑی لائی. اقبال بیچارہ تھا ساری زندگی یہ کہنا چلا گیا, ہوا ہو ایسی کہ ہندوستان سے اقبال اڑا کے مجھ کو غبار راہ حجاز کرے. اے تسی جنے والا کوئی نعرہ لاؤ امریکی موج. ٹھہرا یار گل سن. پہلے امریکی موجاں اٹھیاں 7 فٹ, تہاڈے نعرے نال اٹھن 70 فٹ. اینج نعرہ لاؤ, ول کر کے نعرہ. اقبال تے ساری زندگی کہندا رہا بھی میں مدینہ منورہ نہیں جا سکتا, ایک طریقہ ہے پہنچان دا, میں مر جاواں میرا جسم خاک ہو جائے, پھر ہندوستان جو ایک گواہ اٹھے اقبال دی مٹی لے کے اس راہ تے سٹ دے وے جڑی راہ مدینے جاندی, تے حاجی اتھو گزرن تے پیراں نال لگ کے تے اقبال مدینے چلا جائے. بس ہن بیچارے دی تصویر لگی, تو ہضم نہیں ہو, رہن دے. ایوان اقبال جو ہے چینو عرب ہمارا ہے, ہندوستان ہمارا ہے. میں اگلی سانو بلاؤ تو اندسی اقبال کہنے کنو. کوئی لوگ اخبار ویچن واسطے بیچارے اقبال لکھ دے, سانو بلاؤ ایک باری دسی اقبال کہنے کنو. علامہ اقبال کلندر لاہوری, توجہ. اب بات جو ہے نا وہ یہ ہمارے غلام جو ہیں جتنے اسی گل میں جڑی غلط کراں تے شاہ جی بیٹھے بعد وچ ساڈے استاد گرامی مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد عبد القیوم مزاروی رحمۃ اللہ علیہ فرماندے سن وحدہ اللہ شریک خطیب. ہاں یہ مطلب یہ بھائی یہ تنہا ہے نا, ایک اپنا انداز بھی جدھر ٹھل پائے پھر شاوری ٹھل پائے, اگر ان کو روک سکنا. کیمپ جیل ہے نا, وہ پولیس والا ایک آیا پتنی سپریڈینٹ سی کہ نیب سی, تو شاور اسی نال جی روپ پان لگا, تو شاہ جی نو ویسے ہی شوگر تنگ کیتا ہوئے سی کافی دن تو. اندر نکل جائے کمرہ سی بھائی, ایک کو شاور ادھر سر لاندے سن تے پیر ادھر لگتے سن, تے اسی راتی سونا تے کہنا بھی شاہ جی راتی لتا لگ جان تے معاف کر دینا, جاگدیا نہیں مارنی ہے. قیامت نو کہو بھائی سادات نو لتا مار دے رہے. تے شاوراں نو شوگر ویسے بھی تنگ کیتا ہوئے سی بڑا,
ਤੇ ਉਹ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਜਾਂ ਨਾਇਬ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਨੂੰ ਫਰਮਾਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਜਾ ਏ ਚੂੜਿਆ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਤੇ ਮੁਸ਼ਰਫ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਟੱਕਰ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ ਯਾਰ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਯਾਰ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਸ਼ਾਵਰੀ ਦਲੇਰ ਆਦਮੀ ਪਤਨੀ ਹੁਣ ਬਦਲ, ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਜ਼ਮੈ ਖਾਨੇ ਯੂਰਪ ਚਸ਼ੀਦਮ ਕੇ ਬਜਾਨੇ ਮਨ ਦਰਦੇ ਸਰ ਖਰੀਦਮ। ਪਤਨੀ ਹੁਣ ਜ਼ਮਿਸਤਾਨੀ ਹਵਾ ਮੇ ਗਰਜ ਤੇਜ਼ੀ ਥੀ ਸ਼ਮਸ਼ੀਰ ਕੀ, ਲੰਡਨ ਮੇ ਵੀ ਨਾ ਛੁੱਟੇ ਮੁਝਸੇ ਆਦਾਬੇ ਸਰ। ਪਤਨੀ ਹੁਣ ਛੁੱਟੇ ਨੀ, ਕੋਈ ਨੀ ਛੁੱਟੇ ਸ਼ਾਵਰ ਦੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਸ਼ਾਵਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਖੀਰਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਾ ਮੁਝੇ ਜਲਵਾ ਦਾਨਿਸ਼ੇ ਫਰੰਗ। ਇਹ ਹੁਣ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਾਵਰੀ ਜਾਣਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਜੀ, ਹੁਣ ਸ਼ਾਵਰੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਜੇ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਵੀ ਤੇ ਸੁਣਨ ਨਾ ਆਖਿਰ। ਲਓ ਜੀ ਪੈਦਰ ਕਰੋ, ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਇੱਜ਼ਤ ਰਸੂਲ ਉੱਤੇ ਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਰਹੀ ਨਾ, ਇੰਜ ਵੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਐਤ ਪੜ੍ਹੀ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ੂਲ ਹੀ ਹੈ। ਵੇਖ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਉਬੈ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗਜ਼ਵਾ ਬਨੂ ਬਨੀ ਮੁਸਤਲਕ, ਮੇਰੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਪਕੜਨੀ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਲਾਮ ਥਲੇ ਜ਼ੇਰ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਅਲੈਦਾ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਦੀ ਸਰਫੇ ਸਗੀਰ ਸੁਣਾਵੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਹਰੂਫ ਅਸਲੀਅਤ ਦੱਸੇ, ਬਈ ਬਾਬੇ ਇਫਤਿਆਲ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕਾਇਦਾ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੇ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ ਬਕਵਾਸ। ਤਵੱਜੋ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਸਿਰਫ ਯੌਮ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਮਨਾਉਣ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਆ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਉਬੈ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ। ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਬਈ ਨੰਗੀ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਰੱਖੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਹਿ ਇੱਥੇ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਉਨਿਲ ਆਜ਼ੋ ਵਾ ਅਨਲ ਅਜ਼ਲ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕਹਿ ਕਿ ਮੈਂ ਜ਼ਲੀਲ ਹਾਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ, ਇੱਥੇ ਕਹਿ। ਖਾਲੀ ਕਰਾਰਦਾਦਾਂ ਨਾਲ ਨਾਮੂਸ ਰਸੂਲ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਸਾਡਾ ਜਨਾਬ ਜਰਨਲ ਵੀ ਜਾ ਵੜਿਆ ਉੱਥੇ ਮਲਾਲਾ ਕੋਲ, ਮਲਾਲਾ ਨੂੰ ਦੋ ਗੋਲੀਆਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ, ਸਾਡਾ ਜਰਨਲ ਵੀ ਜਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਉੱਥੇ। ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਤੂੰ ਮਲਾਲਾ ਦਾ ਜਰਨਲ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਜਰਨਲ ਹੈ? ਤੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਰਨਲ ਹੈ ਬਈ, ਤੇ ਦੋ ਮਲਾਲਾ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਜਾ ਵੜਿਆ ਜ਼ਾਲਮਾ? ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣੀ ਤੇ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿਉਂ ਨੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ? ਮੈਂ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਵੀਡੀਓ ਬਣ ਰਹੀ ਤੇ ਸ਼ਾਵਰੀ ਮੁੰਤਜ਼ਿਮਨ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਨੱਪੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਨਾਰਾ ਤੋਂ ਗੁੱਜਣ ਵਾਲਾ ਲਾਓ, ਐਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਟੰਗਾਂ ਕਮੀ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਸ਼ੇਖੂਪੁਰੇ ਹੋਈ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨਾਮੂ ਸੇ ਰਸਾਲਤ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਗਲੀ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਆਮਿਰ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨਜ਼ੀਰ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਈ ਗਾਜ਼ੀ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੇ, ਮਲਕ ਦਿਲ ਵਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜਨਾਬ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੋ ਬਾਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੈਂ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨੀ ਗੁਸਤਾਖੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕੋਈ ਨੀ ਪੁੱਛਿਆ। ਮੈਂ ਮਲਕ ਦਿਲ ਵਜ਼ੀਰ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਕਬਾਲ ਹੈ ਵਾਨ ਇਕਬਾਲ, ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਰੂਹ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਣੀ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਓਏ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਰਾਜ਼ ਅਕਲ ਹਜ਼ਾਰ ਹੀਲਾ ਮਪੁਰਸ, ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਪੁੱਛਣਾ ਅਕਲ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਇਹ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਡਰਾਵੇ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਘਰੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣ ਦੇ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮਲਕ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ, ਮਲਕ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਕਾਦਰੀ ਤੂੰ ਪਤਾ ਲਾ, ਉਹਨੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਪਿਓ ਨੇ ਅੰਦਰ ਡੱਕ ਦੇਣਾ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਵੱਖਰਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਉਹਦੇ ਬਰਾਵਾਂ ਨੇ ਡੱਕ ਦੇਣਾ ਸੀ, ਤੂੰ ਵੱਖਰਾ ਪੜਿਆ, ਘਰੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਿਕਲਣਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਇਕਬਾਲ ਫਿਰ ਕਿਹਦੇ ਕੋ ਪੁੱਛੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਓਏ ਬਿਆ ਕੇ ਅਕਲ ਕਮਾਲੇ ਦੇ ਯਕ ਫੰਨੇਦਾਰਤ, ਬਿਆ ਕੇ ਇਸ਼ਕ ਕਮਾਲੇ ਦੇ ਯਕ ਫੰਨੇਦਾਰਤ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਪਤਾ ਪੁੱਛਣਾ ਇਸ਼ਕ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਇੱਕੋ ਫੰਨ ਵਿੱਚ ਕਮਾਲ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਕਿਆ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਬਸ। ਜਿਹੜਾ ਗਾਜ਼ੀ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਉਸਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਤੇ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਬਸ
جلے ہوئے اور ٹھہرو یار گل تو سنو لیا دے بندے اے گل کرنی اتھے آسان ہے میں بھی بیٹھے ہاں شاہ جی بھی بیٹھے سارے علماء اور مشائخ بیٹھے دسویں مہینے پتر جمے چار جنوری نو بندہ وقت دے گورنر نو گولی مار دے وے اور ٹکا کے مارے پھر بندوق رکھ دے وے پھر تھانہ کو سارے جا کے نعت پڑے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر ایتھے غلام مصطفیٰ پڑھ رہے سی اویس رضا بھی آیا بیٹھا اینج اینج کر کے ایتھے نعت پڑھنی کیڑی اوکھیاں ایتھے نعت پڑھنی کیڑی اوکھیاں تھانہ کو سار ہوئے وقت گورنر نو مارے ہوئے انہاں بدکاراں دی حکومت بھی ہوئے اور پیچھے یہود و نصارہ بھی کھڑے ہون پھر کہے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر اے گل ہو رہے اور توجہ یار بات ختم ہے کرنا گل ختم گل یاد رکھو ایتھے بھی پڑھنی ٹھیک ہے پڑھ رہے ہیں سارے میں بھی تقریر کر رہا ہوں ایتھے کیڑی گل ہے ایتھے شاوری بیٹھے پہلے شاوروں کو کوئی نپے گا پھر سانو نپے گا ہاں جی ایتھے نعت پڑھنی کیڑی مشکل ہے پھر اتھے جا کے اسی اتھے گل نہ کریے اس دی ساڈے تو بڑا کیڑا کمینہ ہے کائنات وچ جی اودی گل بھی نہ کریے اتھے انہیں جا کے دعا منگی یا رسول اللہ آفتوں کا رخ بدل دو ہاتھ بدے ہون پھر نہ سانو بھلے تے اسی اتھے بیٹھ کے کرسیاں تے جناب کھا پی کے حلوے مانڈے بھی بھول جائیے غازی ممتاز دی گل نہ کریے اس تو بڑا کمینہ کوئی نہیں ساڈا بھی ایک آ رہا جناب شیخ در عشق بتا اسلام باخت رشتہ تسبیح زنار ساخت اقبال دا شعر مینو یاد آ گیا اقبال کہندا اے شیخ دی کی بات کردے ہوئے تے ڈالرا وچ اسلام بھی ویچ آیا لو جی اے مجددن اے میں مجدد دی گل کرن لگا میری گفتگو ختم ہون لگی اے میں مجدد دی گل کرن لگا کھوتے ڈنگنے دا مجدد توجہ اس میں دے بھی نہیں پتا کھوتا کتنے طریقے نال ڈنگا جاندا اے مجددن جی دیکھو میں اے ذمہ داری نال گل کر رہا ہوں 1400 سال تاریخ وچ کسی مفتی نے انج فتوی شروع نہیں کیتا جی اعلی عزت رسول دی بات ہے نا تے پوچھیا فتوی 1335 ہن 34 ہو گئی کہ 35 ہو گئی ایک سال 99 سال ہو گئے نے فتوی پوچھیا تے پوچھیا کہ نے حضرت سید دیدار علی شاہ صاحب قاضی شفا قاضی ایاز نے بھی شفا وچ لکھیا بھی یہودی سی یا عیسائی انہیں حضور نو مسکین کہہ دیتا تے امام مالک نے کہی دھوڑ لا دیو انہیں کہا جڑا نبی آپو مسکین سی اپنے آپ نو کچھ نہیں دے سکیا انہیں غیرہ نو کی دینا ہے اے انہیں گل کی تھی امام مالک نے دھوڑ لا دیو ہوں جناب تحقیق ہو رہی جناب مینو تحقیق آئی 13 گھنٹے دی تحقیق آئی میں کہا محبت رسول جڑی نا عشق رسول پوچھے نہیں جاندا عروہ بن مسعود آنج حضور دی داڑی والا ہاتھ کیتا تے مغیرہ بن شعبہ نہیں پوچھے حضور گستاخی کتنی ساری بندی جی بندی بھی آئے تے ہاتھ نال روکا جی زبان نال روکا حضور سامنے بیٹھے تے چاچا ہے بڑھا آگے بیٹھے بھتیجا پیچھے کھڑے آتے دستہ تلوار دا ہاتھ ہوتے ماریا فرمایا آخر یدہ کان لحیت رسول اللہ واللہ تسلہ الیک فرمایا چاچے یہ دوبارہ ہاتھ آیا تے وڈ دے آنگا انہوں حضور دی داڑی والا ہاتھ نا توجہ یار گل مکڑ لگی ختم شاوران دی گل کرانی میں تو ویسے توانو مطلب تیز کر رہے ہیں مطلب تیز ہو نیازی صاحب قبلہ سن نا پنجاب اسمبلی تے وہ آئے تے وہ نعرہ ایک عورت صدارت کر رہی سی وہ سپیکر تو بندے نے نعرہ لا دیتا کہ شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے نیازی صاحب فرمانا لگے اے نہیں کہ شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہی ہے آئے اقبال دیکھ مطلب مرد مومن سن نیازی صاحب اقبال کو جاندے رہے اقبال دیکھ پڑھ دی بھی رہے اقبال کو توجہ میں جڑی ساڑھے وڈے وڈے ہیں ساڑھے وڈے نورانی صاحب تے نیازی صاحب تے مذاکرات ہو رہے ہیں ضیاء الحق نہ تے نورانی صاحب نے انہوں کہہ چھڑیا منافق ضیاء الحق نو تے اوتھے گرما گرمی ہو گئی محمود ہارون بھی بیٹھا سی تے بڑے بڑے ہو سارے بیٹھے سن تے نیازی صاحب نے پھر اس گل نو ٹھنڈا کیتا فرمایا اوے مولانا خاموش رہیے چھوڑیں اس بات کو نیازی صاحب نورانی صاحب نو فرمان لگے او مولانا چھوڑیے اس بات کو ضیاء الحق کو کیا کہتے ہو یہ تو ٹھنڈا دوزخ ہے
ساڈے وڈے وڈے ساڈے وڈے وڈے ایویں تے کڑ کے بندہ گلاں کرے جی یہ ہے تے وہ ساڈے وڈے جتھے بھی گئے انہاں دسیا سی جنیا اے جناب فتوا حضرت سید دیدار علی شاہ صاحب نے پوچھا حضور کہ رسول اللہ نو کوئی بندہ مسکین مولانا نے تقریر کردے کہہ دیتا حضور نو کوئی مسکین کہے یا غریب کہے تے ہن بس میری گفتگو مک گئی امام دا ویکھو یہ کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیان نہیں ہند میں واصف شاہ خدا اعلی حضرت بریلوی فتوی این شروع کیتا بھائی کوئی سیرت دی کتاب لکھن لگے اینج مومن ہونا چاہینا آپ نے سنا میری گفتگو مک گئی اعلی حضرت نے جواب لکھن لگے آپ نے فرمایا مولوی صاحب کی گل کر دیتی حضور نو تقریر کردے مسکین کہہ چھڈیا آپ نے فرمایا حضور اقدس توجہ بھائی میری گفتگو مک گئی ہے ذرا سنو نعت بھی لکھی تے نثر بھی لکھی تے کمال کر دیتی آپ نے فرمایا لکھنا کی شروع کیتا حضور اقدس قاسم النعم مالک الارض رکاب امم موتی منعم قسم قیم ولی والی علی آلی کاشف القرب رافع الرتب معین کافی حفیظ وافی شفیع شافی عف عافی غفور جمیل عزیز جلیل وہاب کریم غنی عظیم خلیفہ مطلق حضرت رب مالک الناس دیان العرب ولی الفضل جلی الافضال رفیع المثل ممتنع الامثال صلی اللہ علیہ وسلم رہے گا یوں ہی ان کا پڑے خاک ہو جائیں جل جائیں